इस रिपोर्ट को जो हमने शाये की है, इसको पढ़ने के बाद भी उससे मुताबिक हो गए होंगे और इसी के साथ इसकी पुष्ट पर NLF के जो काम हैं और NLF की जो सपोर्ट है तो पजीराई है, उससे भी आप हजरात ठीक से वाकिफ हो गए। जैसे कि हमारे दोस्त ने नजर भाई ने कहा कि ये जो कॉन्सेप्ट है इस्लामिक मॉडल ऑफ इंडस्ट्रियल रिलेशंस, ये सनअती ताल्लुकात की दुनिया में बिल्कुल एक नया कॉन्सेप्ट है। आईलो के भी जो कन्वेंशन थे उसका अपना एक कैरेक्टर है, उसका अपना एक मिजाज है, उसका अपना एक पस मंज़र है, उसके अपने मकासद है और वो बड़े काबिल तारीफ है, इसमें कोई शक नहीं है। पॉलिसी जो हमारी हुकूमत पाकिस्तान की बनी है उसमें भी कहीं कहीं कोई झलक आती है कि इस्लाम का कोई तस्करा कर दिया, मेहनत की अजमत का कहीं तस्करा कर दिया, लेकिन जो असल काम करने का है उसकी तरफ अनफॉर्चुनेटली इस्लामी हुकूमत पर कायम होने वाली हमारी रियासत और हमारी हुकूमत में अब तक कोई पेश नहीं। हालांकि हमारी मईशत को अगर कोई ठीक कर सकता है कोई फोरम, हमारे यहाँ से गुर्बत में कोई कमी आ सकती है किसी फोरम के जरिए से, अल्टीमेटली तो वही है कि मेहनतकश और कारखानेदार उसके दरमियान एक कामिल अंडरस्टैंडिंग पैदा हो कि उनकी जिम्मेदारियाँ क्या हैं और ये जो हुकूक की जंग है और हुकूक के जरिए जो हमने छीन झपटी का एक निज़ाम कायम किया हुआ है, इसे किसी तरीके से हमको ले जाते हैं। हम इंशाअल्लाह नवंबर में शायद पूरी मजबूत तहरीक की तारीख में पहली मरतबा इस सब्जेक्ट पर एक सेमिनार कर रहे हैं और ये किताब से हमारा उसका एक से ताल्लुक है, जो कि वी ट्रस्ट की 40 साला कारकर्दगी के बारे में है। मैं सबसे पहले ट्रस्ट के जो नुमाइंदान हैं, ऑफिस बेयरर हैं, उनका और शफी मलिक साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ आने की दावत दी। और जब मैं यहाँ पे आ रहा था तो पिछले 25-30 साल का वो पीरियड जो हमने गुजारा ये देखते हुए, और खासकर शफी मलिक साहब को, वो मेरी आंखों के सामने घूम रहा था कि किस तरीके से इस मुल्क में ट्रेड यूनियन, और खाली ट्रेड यूनियन मूवमेंट नहीं बल्कि तमाम के तमाम शोबों में डिक्लाइन आया। अभी मेरे भाई परवेज मलिक साहब, परवेज रहीम साहब की बात कर रहे थे कि लेबर हमारी प्रायोरिटी नहीं है, तो मुझे तो शक है क्या पाकिस्तान हमारी प्रायोरिटी है जिन लोगों के पास पावर है? ये सियासी बात हो जाती है, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि जब तक आप सियासी बात नहीं करेंगे उस वक्त तक ये चीजें भी सही नहीं होंगी। हमें अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। अभी जो सबसे बड़ा ड्रामा जो आपने देखा, जिस तरीके से जो कुछ हुआ डेमोक्रेसी के नाम पे, तो क्या उन माशरे में ऐसे हालात में हम ये कुछ सोच सकते हैं कि हम बेहतरी की तरफ जाएंगे? मैं बात थोड़ी अलग निकल जाएगी, लेकिन ये हकीकत है कि हमें जो कॉमन लोग हैं, जनरल लोग हैं, उन्हें ये बातें करनी पड़ेंगी और जब तक वो सामने नहीं आएंगे ये चीजें नहीं होंगी। कौन नहीं जानता कि आज कराची में किसका मैंडेट है? ये सबको पता है। और मैं इसलिए नहीं कह नहीं सब यहाँ पे हैं, मेरी उन पसंदीदा शख्सियात में से नहीं भाई, मैं उनसे मिला हूं। जब मैं सेंट कैप्टा के अंदर डायरेक्टर जनरल था उस वक्त आपसे मेरी मुलाकात हुई कि जितनी मेहनत उन्होंने यहाँ पे करी और जिस तरीके से बाद में जो कुछ हुआ वो है। बात हो रही थी इदारे की, वी ट्रस्ट की, तो मैं समझता हूं कि अगर हम पिछली 40 साल तारीख का मुताला करें ट्रस्ट का, अलामना स्क्वायर या प्लाजा के 2 कमरों से स्टार्ट होने वाला
یہ ٹرسٹ جو آج ماشاءاللہ سے اس شکل میں ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس میں جو لوگ شامل رہے، کیونکہ پاکستان میں یا کہیں بھی دنیا میں جو ادارے بنتے ہیں ان کی اچھائی اور برائی کا تعلق ان لوگوں سے ہوتا ہے جو اس کے کرتا دھرتا ہوتے ہیں یا اس کے وہ ہوتے ہیں چلانے والے ہوتے ہیں۔ اگر آج ہماری نیشنل اسمبلی یا سینٹ اپنی اوقات اور اپنی وہ کھو چکی ہے تو اس کی مقصد وہاں کے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، اور اگر آج بھی ٹرسٹ ایک چھوٹی سی جگہ سے وہ ایک تناور درخت بن گیا ہے تو اس کے پیچھے وہ لوگ ہیں، شفیع ملک صاحب جیسے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس کو اپنی انتھک محنت سے، اپنی ویژنری اپروچ سے اس کو وہاں تک پہنچایا۔ اللہ تعالیٰ نے، میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے شفیع ملک صاحب کو بہت ہی صلاحیتوں سے نوازا تھا، لیکن میں ساتھ میں یہ بھی کہتا چاہوں کہ شاید شفیع ملک صاحب کی تربیت جن ہاتھوں میں ہوئی، جن سیاسی لوگوں میں ہوئی، جس میں مولانا مودودی صاحب شامل، جو کام کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے تجاویز دی ہیں اور جو منصوبہ ہے وہ بھی بیان کیا، اور خاص طور پر آپ نے نومبر میں جس کانفرنس اور جس سیمینار کا انعقاد کرنے کا اعلان کیا ہے، میں سمجھتا ہوں وہ بہت اہم ہے، اور انشاءاللہ یہ ایک بہترین پیش رفت ثابت ہوگی اس پورے معاملے پر۔ نظر علی صاحب نے اسی سے آغاز کیا تھا کہ مزدوروں کے معاملات ہوں، انڈسٹری کا معاملہ ہو، امپلائی اور امپلائر کے معاملات ہوں، اور اس کی گورننس کا معاملہ ہو، وہ جڑا ہوا ہے ہماری پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے ساتھ اور جو جمہوریت ہے اس جمہوریت کی قدروں کے ساتھ۔ لیکن جس ملک میں جمہوریت کا اس طرح سے مذاق اڑایا جاتا ہو کہ انتخابات ہوں، پوری ایکسرسائز کی جائے، لیکن نتیجہ انتخابات کے مطابق نہ ہو، بلکہ لکھا ہوا ایک فارم دے دیا جائے اور وہ فارم پڑھ کر سنا دیا جائے اور اس کا اعلان کر دیا جائے، اور اس کے نتیجے میں ایسا ہو کہ صوبائی اسمبلی ہو یا نیشنل اسمبلی ہو، اب آپ اپنی صوبائی اسمبلی کے ہی معاملات کو دیکھ لیجئے کہ یہاں پر جن پارٹیوں کے لوگ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو جماعت اسلامی کے وہ محمد فاروق جو ایک رکن ہے، انہوں نے اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اسپیکر صاحب ابھی فرما رہے تھے کہ ایوان کا تقدس ہونا چاہیے، پارلیمنٹ کا تقدس بہت اہم ہے، تو اس تقدس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ 2-2.5 ہزار ووٹ لے کر تو یہاں اسمبلی میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور جن کے 40-50 ہزار ووٹ ہیں وہ الیکشن کمیشن کا چکر لگا رہے ہیں، تو کیسے یہ تقدس بحال ہو سکتا ہے؟ پہلے تو ان لوگوں کو اس منصب سے ہٹانا پڑے گا ظاہر ہے، اور ان لوگوں کو بھی واقعتاً فارم 45 کی بنیاد پر جیتے ہیں۔ جب تک اس طرح سے جمہوریت نہیں آگے بڑھے گی تب تک یہ جمہوریت کا مذاق ہی اڑے گا، اور اس جمہوریت کے ساتھ ملک کی بقا اور ملک کا مستقبل وابستہ ہے۔ اگر اس طرح کا تماشا کیا جائے گا تو کیسے ملک آگے بڑھ سکتا ہے؟ اس لیے ایک بات تو ضرور ہوئی ہے کہ پورے ملک میں ایک لہر پیدا ہوئی اور لوگوں نے اس پورے ارینجمنٹ کے خلاف، ایک پورے اسٹیٹس کو کے خلاف، اس پورے کے پورے جو ہے وہ نظام کے خلاف کہ جس میں اپنی مرضی کے نتائج حاصل کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اس کے خلاف سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑا ریفرینڈم کیا ہے۔ چاہے آپ نے فارم 47 سے لوگوں کی صلاح کو دبا دیا ہے، لیکن بہرحال یہ بات دنیا کو پتہ چل گئی کہ جیتنے والے بھی پریشان اور جتانے والے بھی پریشان ہیں، اور سب کھائی میں گرے ہوئے ہیں، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ سب اپنی اپنی آئینی پوزیشن پر واپس چلے جائیں، فوج بھی، پارلیمنٹیرین بھی، عدلیہ بھی، اور عوام کو بھی اس بات کا موقع ملے کہ وہ اپنی آزاد رائے سے جس کو منتخب کرتے ہیں وہی منتخب ہو کر سامنے آئے۔ جب تک یہ کام نہیں ہوگا، مزید اگر کوئی تجربہ کیا جائے گا مزید خرابی ہوگی، کوئی اور تجربہ کیا جائے گا مزید خرابی ہوگی، اور یہ خرابی کا سلسلہ رکے گا نہیں۔ تو ارباب حل و عقد سے ہمارا یہی کہنا ہے کہ اب بھی وقت ہے کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں اور لوگوں کی مرضی سے انتخابات ہونے دیں، اور فارم 45 کے مطابق اگر یہ رزلٹ سامنے آ جائیں گے تو آپ سے آپ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس میں عدلیہ کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ جب یہ مسائل اس طرح سے گھومتی رہتے ہیں تو پھر ان سب چیزوں کے اوپر کوئی بولتا ہی نہیں ہے۔ مزدور تحریک کی آپ نے بات کی، ایک زمانے میں مزدور تحریکیں ملک میں کیا پوری دنیا میں اپنی اہمیت رکھتی تھیں۔ سرمایہ دارانہ نظام نے بڑی ستھرے طریقے سے ان تحریکوں کے اثر کو توڑا ہے، ان کو کمزور کیا ہے، اور اپنا سرمایہ دارانہ جو شکنجہ ہے اس کو کسا ہے۔ بہرحال یہ ایک چیلنج ہے
ایک زمانے میں چونکہ لڑائی لیفٹ اور رائٹ کی زیادہ ہوتی تھی، پہلے یہ لڑائی سرمایہ کارانہ نظام اور سوشلسٹ نظام کے درمیان تھی، اور بعد میں ظاہر ہے کہ ان دونوں ہی نظاموں کے ذریعے سے جب لوگوں کو کچھ نہیں مل پا رہا تھا تو جو سچا اور حق کا نظام ہے اسلام کا، اس کی بنیاد پر جو تحریکیں اٹھی انہوں نے لوگوں کو بہت زبردست طریقے سے اپروچ بھی کیا، متوجہ بھی کیا، اور یہ تحریکیں آگے بھی بڑھی۔ میں سچائی سے بات کروں تو پوری تحریک جو ہے اس وقت زوال پذیر ہے، لیکن ایسے میں پروفیسر شفیع ملک صاحب نے 40 سال کی طویل جدوجہد کے نتیجے میں آج بھی اس شمع کو روشن رکھا ہے جو کہ اب مدھم ہوتی جا رہی ہے۔ تو ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور یہاں پر ابھی گرینوچ یونیورسٹی کے غالباً وائس چانسلر صاحب ہیں، ان کا ریکارڈ جو ہے، ریکارڈڈ میسج جو ہے چلایا گیا ہے، سنایا گیا ہے۔ بہت سی باتیں درست ہیں، لیکن بہت سی چیزیں جو ہیں اس میں جس سے میں اختلاف کرتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملک کی مضبوط تحریک میں انتہائی احترام کے ساتھ کہوں گا کہ پروفیسر شفیع ملک صاحب نے جس طرح سے پہلے نیشنل لیبر فیڈریشن کو چلایا اتنی کامیابی کے ساتھ کہ تقریباً پاکستان کی تمام CBA یونین ان کے پاس آ گئی، ریلوے کی اتنی بڑی یونین جس میں مرزا ابراہیم اتنے عرصے سے وہ چلا رہے تھے تو وہ بھی 83 میں NLF کے پاس آ گئی، سیاسی یونین سب جانتے ہیں۔ تو اتنی کامیابی ہے، صرف یہ تھا کہ جو پروفیسر ملک صاحب ہیں ان کی کیا تعریف کریں، ان کی دانش بری، متحمل مزاجی، ان کی جو دلی وابستگی تھی، ان کی جو بصیرت افروزی ہے، اور ان کی جو انتھک محنت ہے، یہ سب اس کا نتیجہ ہے کہ وہ اس کے بعد یہ ہے کہ یہ 40 سال سے یہ جو وی ٹرسٹ کو اتنی کامیابی کے ساتھ چلا رہے ہیں۔ تو میں تو یہ کہوں گا کہ ملک صاحب جو ہیں یہ لیونگ لیجنڈ ہیں، اور یہ ان جیسا انسان ڈھونڈنا اس دنیا میں بہت مشکل ہے، جتنے ہنر اور جتنی قابلیت، اور سب سے بڑی بات کہ بہت بڑے انٹلیکچوئل بھی ہیں، پڑھنے کا شوق، لکھنے کا شوق، وہ یہ ساری چیزیں بھی جو ہیں ان میں بھی کمال رکھتے ہیں۔ اور اللہ کرے کہ ان کی صحت جو ہے اسی طرح سے برقرار رہے، اور یہ مزید جو ہے وی ٹرسٹ کو مزید کامیابی دیں اور اس کو اور ترقی پہنچے۔ تو اس کے بعد میں تھوڑا سا چونکہ میرا فیلڈ جو ہے انڈسٹریل ریلیشنز ہے تو میں اس ضمن میں تھوڑی سی بات کروں گا کہ ڈان اخبار جو ہے اس میں ایک کالم آتا ہے کہ 75 ایئرز بیفور، کہ اس 75 سال پہلے اخبار کیا تھا۔ تو ایسے میری نظر پڑی تو پتہ چلا کہ جی اس وقت جو پاکستان کے جو پہلے وزیر اعظم تھے نواب زادہ لیاقت علی خان صاحب، تو انہوں نے جو ہے جو سب سے پہلے یہاں ٹرائیپارٹائٹ لیبر کانفرنس ہوئی تھی، پتہ چلا کہ جی فروری 8 1949 میں پہلی کانفرنس ہوئی تھی، جس میں نواب زادہ لیاقت علی خان صاحب جو تھے وہ چیف گیسٹ تھے، اور وہ اپنی تقریر کے دوران میں انہوں نے یہ کہا کہ میری حکومت کی پہلی اور اہم ذمہ داری ہے کہ کسی ایک گروپ کا ایک دوسرے گروپ کی طرف سے استحصال جو ہے اس کو بند کیا جائے، اور مزدوروں اور کسانوں کو یقین دہانی کرائی کہ ایک سنہری اور مہکتی ہوئی صبح جو ہے وہ آئے گی اگر آپ کی طرف سے دل و جان سے اور نیک نیتی سے تعاون ملے گا۔ اگر انٹرسٹ لو تو کس سے رابطہ کروں؟ تو انہوں نے مجھے 3 آدمیوں کا نام بتایا، ایک شریف صاحب کا جو PFP کے صدر تھے، دوسرا پروفیسر شفیع ملک صاحب کا، تیسرا نبی احمد صاحب کا، کہ یہ 3 شخصیات ہیں جن سے آپ رابطہ کریں اور ان سے بہت کچھ آپ سیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح سے ان کی خدمات زمانہ طالب علم میں بھی بڑی نمایاں تھی۔ گورنمنٹ کالج حیدرآباد کی یونین کے سیکرٹری جنرل رہے، سندھ یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ رہے، اسٹوڈنٹ یونین کے، اور کئی خدمات ان کی ہیں۔ حیدرآباد میں
यूनियन साजी में जब आए एमए करने के बाद तो यूनियन शुरू की और झील पास सीमेंट फैक्ट्री हैदराबाद में जो उसमें बहुत बड़ा अदालत था उसमें इन्होंने यूनियन कायम की और उसकी ऑफिस भी इन्होंने एक जगह काली रोड पे मुनक़िद की। तो इसी तरह से इनकी कई खिदमत हैं। फिर उसके बाद जब कराची आए तो कराची में भी इन्होंने अलामा प्लाजा में अपना दफ्तर कायम किया, वहाँ कई सेमिनार मुनक़िद हुए। एक सेमिनार में डॉक्टर महबूब हक जो उस जमाने में वज़ीर खजाना थे और मुस्तफा के मिनिस्टर थे वो भी आए, उसमें हमें भी बुलाया गया था, हम भी जिला की तरफ से गए थे और इसी तरह से कई इन्होंने सेमिनार किए। यहाँ इस दफ्तर में भी इंडस्ट्रियल रिलेशंस के अलावा कई और मौज़ूआत पे भी ये लेक्चर कराते हैं। अल्लामा इकबाल के ऊपर कई लेक्चर होते हैं, इसी तरह से इस्लामी तारीख पर कई लेक्चर होते हैं। तो हर मौजू को उन्होंने अपने साथ रखा हुआ है, क्योंकि इल्म जानते हैं, आलिम हैं, तो उस तरह से इनकी ये खिदमत जो है वो बहुत जो है नुमाया है। अल्लाह पाक इनको वसी हिम्मत मलिक साहब की एक शख्सियत के हवाले से और कायदे मोहतरम के हुक्म के मुताबिक मैं यहाँ पे तशरीफ़ लाया हूँ। उन तमाम मेरे कायदीन की तरफ से, शम्सुर रहमान सवाती साहब की तरफ से, मोहतरम हसीबुर रहमान साहब की तरफ से, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान में तहे दिल से इस बात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने यहाँ पे बुलाया और 40 साल खिदमत जो आज जिस हवाले से ये प्रोग्राम हो रहा है उसमें हम आपको खराज तहसीन पेश करते हैं। अज़ीज़ान मन, अभी मेरे कायद ने जुनैदी साहब ने बड़ी अच्छी बातें की कि जिस तरह ज़वाल पजीर है ये लेबर फील्ड और ये लेबर के मसाइल और ये लेबर के मामला। तो मैं आपको हकीकत बताऊं कि इस मुल्क में अभी आपने देखा होगा इलेक्शन हुए हैं अभी, तो जितनी भी मतलब इस्लामाबाद की असम्बली में हम देख रहे हैं तो सबको सिर्फ ये फिक्र है कि हमें क्या मिल रहा है। तमाम पार्टियों को ये फिक्र है कि हमें क्या मिल रहा है। किसी को आवाम की फिक्र या गरीब मजदूर की फिक्र किसी को नहीं नजर आई। अभी तक किसी फर्द ने, किसी कायद ने, किसी रहबर ने, किसी पार्टी ने ये बात नहीं की कि मेहनतकश मजदूर या आवाम का क्या हाल हो रहा है, उससे कोई पूछने वाला नहीं। चंद दिन पहले, 2 दिन पहले अभी पेट्रोल पे भी कीमतें मजीद 5 रुपये बढ़ा दी है। कोई मतलब किसी को पता ही नहीं है और होश ही नहीं है, उनको सिर्फ अपनी अपनी पड़ी हुई है कि हमें किसी तरीके से कुछ ना कुछ मिल जाए और हम इसमें जितना भी हम इससे हासिल कर सकते हैं वो कर लें। नेशनल लेबर फेडरेशन की तारीख रही है और मोहतरम कायद 1969 में जब अपनी एक सरकारी मसरूफियात और एक अहम पोस्ट छोड़कर जब तशरीफ हैदराबाद मतलब नेशनल लेबर फेडरेशन में जिम्मेदारी दी है सैयद मौलाना हाफिज़ आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने, तो उसको जब जिस तरह आपने चलाया वो भी एक तवील सफ़र आपने तय किया। और मैं चंद बातें ये बात बताऊं कि बड़े कारहाय नुमाया नेशनल लेबर फेडरेशन ने अंजाम दिए। उसके बाद जिक्र आया वेबकॉप का, तो मैं ये भी बता दूं कि वेबकॉप अगर सही मायनों में फ़ाल था और काम कर रहा था तो वो जब उस वक्त तक था कि जब सेक्रेटरी जनरल नेशनल लेबर फेडरेशन पाकिस्तान के कायद जनाब प्रोफेसर शफी